الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين آج بحمد الله تعالى تجوید القرآن کا سبق سورہ مدثر کی آیت نمبر 12 سے 21 تک دہرائیں گے تلاوت اور تجویدی قواعد انشاءاللہ العزیز اللہ رب العزت قرآن مجید پڑھتے ہوئے سوز گداز کی توفیق نصیب فرمائے درد اور محبت سے قرآن مجید کی ہمیشہ تلاوت کرتے رہیں اسی طرح قرآن پڑھتے اور پڑھاتے زندگی کا آخری سانس اللہ رب العزت توفیق نصیب فرمائے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وجعلت له مالا وَبَنِينَ شُهُودًا وَمَهَّدْتُ لَهُ تَمْهِيدًا ثُمَّ يَطْمَعُ أَنْ أَزِيدَ كَلَّا إنه كان لآياتنا عنيدا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر قتل كيف قدر ثم نذر ثم عبس وبصر ثم قتل كيف قدر ثم نذر ثم عبس وبصر صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم تجويدي قواعد دہراتے ہیں وجعلت وجعلت عين کو حلق سے ادا کریں گے وجعلت له مالا مالا بھی پڑھا مالن لام پر تنوین ہے نون تنوین کے بعد میم میم حروف ادغام میں سے ہے مالن اس کو میم سے ملا دیں گے نون تنوین درمیان میں
میم میں مدغم ہو جائے گی. مالم, یہ ہونٹوں کو ملا کر مالم ممدودا, ناک میں آواز جائے گی, ادغام باگنا اسے کہتے ہیں. مالم ممدودا وبنین شہودا وبنین شہودا, یہاں پہ ممدودا وقف کریں گے تو ممدودا, اس کو آگے بھی ملایا جا سکتا ہے. ممدودا دال پر تنوین, نون تنوین کے بعد واو, تو نون تنوین کو واو میں مدغم کر دیں گے, ادغام باگنا کریں گے. ممدودا وبنین, ممدودا وبنین شہودا شہودا, اس کو بھی اسی طرح شہودا بھی پڑھا جا سکتا ہے. شہودا ومہدت, ادغام باگنا کرتے ہوئے دال کو واو سے ملائیں گے, درمیان میں جو نون تنوین ہے اس کی آواز ناک میں جائیں گی. شہودا ومہدت له تمہیدا, یہاں پہ بھی وہی قانون, تمہیدن تنوین ہے نون تنوین کے بعد تھا, اگلی آیت میں تھا آ رہا ہے, تھا حروف اخفا میں سے ہے تو یہاں پہ اخفا کریں گے, یعنی دن کی نون, نون تنوین جو ہے اس کی آواز کو ناک میں چھپا دیں گے, اخفا کر دیں گے, ناک میں مخفی کر دیں گے, گم کر دیں گے. تمہیدن یعنی دن کی نون, نون تنوین جو ہے اس کی آواز کو ناک میں چھپا دیں گے, اخفا کر دیں گے, ناک میں مخفی کر دیں گے, گم کر دیں گے. تمہیدا امہا, یہ ہا دونوں دانتوں کے درمیان میں زبان کو لا کے اوپر اور نیچے دونوں دانتوں کے درمیان میں سے ہوا نکالیں گے, زبان نہ اوپر والے دانت کے ساتھ ٹچ ہو نہ نیچے والے دانت کے ساتھ ٹچ ہو. ہا ام یطمعو, یط تو ساکن پر قلقلہ کرتے ہیں یعنی آواز کو لوٹاتے ہیں. یا قمعو ام یا قمعو ان ازید ان, نون ساکن کے بعد حمزہ ہے, یہاں پہ اظہار کریں گے یعنی ان نون کی آواز کو بالکل ظاہر کر کے آگے چلیں گے. ان ازید, زا کو سختی سے ادا کریں گے. ان ازید کلا, ان ازید کلا, کلا پر وقف کریں گے. انہو کانا, کلا لا پر جد, یہاں پہ لا کلا پر وقف بھی اسی طرح ہوگا اور بغیر وقف کے بھی اسی طرح, لیکن یہاں پہ وقف کرنا زیادہ بہتر ہے. سانس لے کے آگے چلیں گے. ان نون مشدد پہ غنہ کریں گے. ان کانا لئن انہو کان لآیاتنا, لآیاتنا عنیدا, عنیدا عین کو حلق سے ادا کریں گے. عنیدا سأرہقو, سا سین پر سٹی کی آواز آئے گی. سا سأرہقو, قوف کو دو, قوف دو نقطے والے کو پر کر کے پڑھیں گے. سأرہقو صعودا, صعو صعو, صعود کو پر کریں گے. صعودا, اب دال بائی مسٹیک موٹا کر کے نکلا تھا, اگر موٹا پڑھیں گے یہ دود بن جائے گا. صعودا, صعود کو پر کریں گے, عین کو حلق سے ادا کریں گے. صعودا صعودا انہ فکر, فکر کا باریک رو پر. ایک بات یاد رکھیں کہ جب بعض اوقات شروع میں باریک آتا ہے لفظ حرف اور دوسرا حرف اس کے ساتھ متصل جڑا ہوا, وہ پر کر کے پڑھنے والا ہوتا ہے. بعض اوقات پر کی وجہ سے باریک کو موٹا کر دیا جاتا ہے, بعض اوقات باریک پہلے والا جو ہوتا ہے اس کی وجہ سے اگلا غلط ہو جاتا ہے. تو یہ بہت ہی احتیاط سے ادا کرنے والا مقام ہوتا ہے کہ اس میں جب ہم ادا کریں گے تو کاف کو باریک, فکرو رو پر کریں گے. فکرو وقدرو,
قوف کو اور رو کو پر کر کے پڑھیں گے. فکر وقدر فقتل کیف قدر فقتل, قوف کو پر کریں گے کیف, یہاں پہ کاف پہلے پہلا لفظ جو ہے قتل کا قوف پر کر کے پڑھنے والا دو نقطے والا اور دوسرا کاف باریک ہے کیف, پھر کاف قوف دو نقطے والا پھر پر آ گیا. فقتل کیف قدر ثم, اب رو پر کیا ہے ثم ثابل نرمی سے باریک پڑھنے والا آ گیا. ثم قتل کیف قدر ثم نظر نظر و نرمی کے ساتھ تھوڑا سا پر کرنے والا ہے. ثم نظر ثم عبس عبس عبس, عین کو حلق سے ادا کریں گے. بھی مشدد پہ گناہ کریں گے, ہونٹوں کو ملا کے گناہ کرتے ہیں جب میم پر شد آتی ہے. عبس سا, سین پر سیٹی کی آواز آئی. وبصر وبصر سر, سین کو باریک پڑھیں گے سیٹی کے ساتھ رو کو پر کر کے پڑھیں گے. سم ام عبس وبصر, صدق اللہ مولانا العظیم وبلغنا رسول